سیاسی زندگی کی شروعات بھی نے پیپلز کانفرنس سے کی تو ایک بھتیجے کے ناطے پر میں اپنے ساتھیوں کے سمیت آیا تھا بیک صاحب سے اپنا حق مانگنے کے لیے اور الحمدللہ انہوں نے وہ حق اپنا جو میرا بنتا ہے وہ حق مجھے دے سجا صاحب مطلب اب بیک صاحب کی سربراہی رہے گی پی سی میں میں نے آپ کو جو بتا دیا اپنا حق